السلام علیکم محترم ناظرین, آئیے بڑھتے ہیں آج کی اس اہم خبر کی جانب. طلبی کی گونج میں حاجی حضرات کا دوسرا قافلہ اپنے روحانی سفر کے لیے روانہ ہو چکا ہے. سعودی ایئر لائنز کی دوسری پرواز جس میں 285 عازمین حج ہے, SV 3751 عازمین حج کو لے کر حیدرآباد امبارکیشن پوائنٹ سے شمشاباد راجیو گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے سے مدینہ منورہ ہوائی اڈے تک روانہ ہوئی. اس موقع پر حج کمیٹی کے ایگزیکٹو آفیسر شیخ لیاقت شریف, اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف, حج کمیٹی کا تمام عملہ اور دیگر ذمہ داران بھی موجود تھے. اس موقع پر تمام عازمین حج کو مشورہ دیا گیا کہ وہ کوئی بھی تکلیف آنے پر خادم الحجاج سے رابطہ قائم کرے. تلنگانہ حج کمیٹی کے لیاقت حسین نے خیر مقدمی تقریر کی. مولانا مفتی ڈاکٹر صابر پاشا قادری کی خلعت قرام پاک سے کارروائی کا آغاز ہوا اور اس موقع پر دیگر کئی سارے ذمہ داران بھی موجود تھے اور تمام کو ہدایت دی گئی کہ ایام حج کے دوران اپنے لمحات کو قیمتی بنائے, فضولیات سے اعتراض کرے. ایسے لمحات زندگی میں بار بار دستیاب نہیں ہوتے. تلنگانہ کے عازمین حج مدینہ منورہ میں روضہ اقدس کی حاضری میں مشرف ہو کر حج کی سعادت حاصل کریں گے. انہوں نے یہ خصوصی سعادت نصیب ہونے والے تمام حاجی حضرات کو ڈھیر ساری مبارکبادیں بھی پیش کی. آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں چند جذباتی و روح پرور مناظر. دعا ہے مدینے چلا درد الفت ملے ذوق بڑھتا رہے, درد الفت ملے ذوق بڑھتا. نام مدینے چلا جب چلے خواہ بلا میں مدینے چلا اور سو اللہ آپ کو بات کرنا